اي نيكي بھائی ادھر آؤ نا ادھر اور گاڑی لو آگے ارے پر وہ اندر کیسے ائے گی اپ پتہ اپ جو کہ سے گاڑی تم لوگ کا کر دے رہے ہیں اور تو ان کو بھی بتا دو نا پیچھے سے ہم تو چار جن ہیں نا اسے دادا تھوڑا پلیز پیچھے چلیے دادا ہاں ہاں رکو نا سائڈ پلیز میڈم سامنے